बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह यासीन की आज हम आयत नंबर 9 से लेकर 12 तक पढ़ेंगे और इसके अंदर जो तजवीदी आमतौर पर मिस्टेक्स हो जाती हैं उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो चलें जी शुरू करते हैं। सूरह यासीन आयत नंबर 9। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ सबसे पहले लफ्ज़ लिखा हुआ है وَجَعَلْنَا، इसको आपने थोड़ा सा लंबा करके पढ़ना है। वजालना ये सही नहीं है, बल्कि वजालना, क्योंकि आखिर में अलिफ मद्दा है, उसको थोड़ा सा खींच के पढ़ते हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा मिन बैने, इसको अपने मिन बैने नहीं पढ़ना, मिन नहीं है बल्कि मिन बैनी। इस जो तब्दील करना होता है, नून को मीम से बदल देते हैं, इसको कहते हैं इक़लाब। नून साकिन और तनवीन के बाद जब भी बा आता है तो इक़लाब होता है, यानी फिर नून को हम मीम से बदल देते हैं और गुन्ना भी करते हैं साथ। मिन बैनी ऐदीहिम, दीहिम को थोड़ा सा लंबा किया क्योंकि या साकिन है और या साकिन से पहले, यहाँ पे देखिएगा या साकिन से पहले दाल के नीचे ज़ेर है, तो इसको कहा जाता है या मद्दा। इसको खींचना है आपने। ऐदीहिम ऐदीहिम सद्दऊ सद्दऊ, यहाँ तनवीन के बाद वाव है हरफ़ी अरमलून में से, तो यहाँ पे इदगाम होगा। सद्दऊ गुन्ना भी हो रहा है और इदगाम भी होता है, यानी एक हर्फ को दूसरे हर्फ में दाखिल कर देने का नाम इदगाम है। सद्दऊ वमिन खल्फिहिम, वमिन खल्फिहिम, यहाँ नून साकिन के बाद खा है तो यहाँ आपने इजहार करना, यानी इस नून के पर आपने गुन्ना नहीं करना, इस पे आपने इजहार करना है, उसको तेज़ी से पढ़ जाना है। वमिन खल्फिहिम वमिन खल्फिहिम। आगे नेक्स्ट वर्ड देखिएगा, सद्दन फ़अग़शयनाहुम, सद्दन पे इख्फा हो रहा है, यानी फिर नाक में आवाज़ को लेके जाना है, तनवीन के बाद फ़ा है। सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़अग़शयनाहुम, यहाँ लंबा करना है इसको आपने। बाद नुस्ख़ा जात में यहाँ खड़ा ज़बर लिखा होता है तो यहाँ पे अलिफ लिखा हुआ है, तो दोनों एक ही होता है। अलिफ मद्दा हो और खड़ा ज़बर हो, ये खड़ा ज़बर जो होता है ये अलिफ मद्दा का कायम मकाम होता है, यानी दोनों एक ही चीज़ होते हैं। फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, यहाँ बा कलकला करना है, बा को थोड़ा सा हिलाना है, बा की आवाज़ को। फ़हुम ला युबसिरून। इस आयत को फिर सुन लीजिएगा। वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन वमिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। आगे देखिएगा जो आयत नंबर 10 है उसमें पहला जो लफ्ज़ है वसवाउन अलैहिम, यहाँ मद है और इसको कहा जाता है मद मुत्तसिल, बड़ी मद है, वाजिब है, इसको लंबा करना, खींचना है आपने। वसवाउन 4 से 5 सेकंड के लिए आपने इसको लंबा करना है। उन अलैहिम, यहाँ तनवीन है और आगे आइन है, यहाँ इजहार हलकी हो रहा है, मतलब आपने इसको तेज़ी से पढ़ना है, यहाँ कोशिश करनी है कि रुकना नहीं है। वसवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम, यहाँ इख्फा है नून साकिन पे, आवाज़ को नाक में लेके जाना है। रा मोटा पड़ा जाएगा क्योंकि रा खुद तो साकिन है लेकिन उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर हरकत है, तो ये रा भी मोटा पड़ा जाएगा। अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, ये ला युमिनून इसमें जो है हमज़ा है, युमिनून पे आपने झटके के साथ पढ़ना है, युमिनून पे झटका आपने देना है, इसको युमिनून करना ये दुरुस्त नहीं है। आगे देखिएगा नेक्स्ट आयत जो है
انما یہاں نون مشدد ہے تو غنہ ضروری ہے. انما جب بھی نون مشدد ہوتا ہے یعنی وہ مشدد جس کے اوپر تشدید آ جاتی ہے، شد آ جاتی ہے، جو یہ ڈبلیو کی طرح ہے، نون کے اوپر یہ شد آ جائے یا میم کے اوپر آ جائے، اپنے غنہ کرنا ہے، آواز کو ناک میں لے جانا، یہ مسٹ ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے. پھر دیکھیے گا انما تنذر، یہاں اخفا ہے. من اتبع الذکر، من اتبع الذکر، عین ہے، اس کا بھی خیال کرنا ہے. من اتبع الذکر، را موٹا ہے. وخشی الرحمن، وخشی، خا زبر خا، شین زیر شی، یا زبر را، یر، آگے ملانا ہے اس کو، را اپنے موٹا پڑھنا ہے. وخشی الرحمن بالغیب، بالغیب، اسے ہمارے عام طور پہ پاکستان میں کیا پڑھ دیا جاتا ہے؟ بالغیب، بالغیب نہیں ہے بلکہ بالغیب، بالغیب. فبشرہ، فبشرہ، یہاں راز جو ہے وہ باریک ہوگا. فبشرہ بمغفرہ، بمغفرۃ، یہاں پہ ادغام ہو رہا ہے. بمغفرۃ کہ آخر میں تنوین ہے اور آگے واو ہے یرملون میں سے، تو ادغام آپ نے کرنا ہے غنے کے ساتھ. بمغفرۃ واجر کریم، یہاں پر بھی آپ نے اخفا کرنا ہے، آواز کو تھوڑا سا ناک میں لے کے جانا ہے. نیکسٹ آیت دیکھیے گا. انا نحن، نحنو پڑھنا درست نہیں ہے، یعنی ہا کا ساؤنڈ اس کا خیال رکھنا ہے. یہ تقریباً ہر ویڈیو میں یہی بات کرتا ہوں کہ ہا کا خاص خیال رکھنا ہے، اس سے معنی تبدیل ہوتے ہیں اور عام طور پہ ہم لوگ بہت اس میں بے احتیاطی کرتے ہوئے ہا کی جگہ پر ہا پڑھ دینا تو معمول ہے ہمارے ہاں. انا نحن، نحن نحیی الموتى، انا بھی نون مشدد ہے جیسے پہلے بتایا کہ غنہ کرنا ہے، لمبا بھی کرنا ہے کیونکہ الف ہے ساتھ. انا نحن نحیی الموتى، مو، مو، واو لین ہے، نرمی سے پڑھنا ہے، مجہول بھی نہیں پڑھنا. موتى ونکتب، ونکتب آسان سا لفظ ہے. ونکتب ما قدموا، قدموا، اس کے جب آپ ہجے کریں تو آخر میں آپ نے الف نہیں پڑھنا. یہ الف نہیں پڑھا جاتا، نہ وقفاً پڑھا جاتا ہے نہ وصلاً، یعنی ملا کے پڑھیں گے یا وقف کریں گے، یہ الف نہیں پڑھا جاتا. ایسے قرآن پاک میں کچھ الفاظ ہیں جہاں الف اس طرح لکھا ہوتا ہے رسم کے تحت لیکن وہ پڑھا نہیں جاتا. ما قدموا، لمبا ضرور کرنا ہے کیونکہ واو مدہ ہے. ما قدموا وآثارهم، و یہاں ہونٹ آپ نے گول کرنا ہے، وا، اسے وا نہیں پڑھنا وا بلکہ وا، ہونٹ آپ کی گول ہوں واؤ کی ادائیگی میں. وآثارهم وكل شيء، وَكُلَّ شَيْءٍ، یہاں چھوٹا سا جو وقف کی علامت جیم لکھا ہوا ہے تو جیم پر، جیم کا مطلب ہوتا ہے وقف جائز، یعنی یہاں پر جائز ہے کہ آپ یہاں وقف کر دیں. تو رموز اوقاف کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے، جہاں پر اس طرح کی علامات نظر آئیں جیسے میم ہے، طا ہے، جیم ہے، تو کوشش کرنا چاہیے کہ یہاں پر آپ میم پر تو ہر صورت میں وقف کرنا چاہیے، اور وقف کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ وہاں پر رک جائیں اور سانس توڑ دیں اور جو آگے کا لفظ ہے وہاں سے آپ نے شروع کرنا ہے. وَكُلَّ شَيْءٍ، وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ، شیء ان میں اظہار ہو رہا ہے، یعنی یہاں پہ آواز کو اپنے ناک میں نہیں لے کے جانا، تیزی سے پڑھ دینا ہے. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ، صاد موٹا پڑھا جاتا ہے، صحیح نہ درست نہیں ہے، معنی تبدیل ہو جاتے ہیں. أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، فی پہ مد ہے، اسے مد جائز بھی کہا جاتا ہے. فی امام مبین. ان آیات بینات کی ایک دفعہ آپ تلاوت سماعت کر لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق अल्लाहुल अज़ीम। इसके साथ ही हमारा आज का सबक मुकम्मल हुआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।